الرجيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا ولنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا برادران گرامی میں کسی طویل تقریر کے لیے یا عنوان پر گفتگو کرنے کے لیے یہاں حاضر نہیں ہوا ہوں میں صرف یہ چاہتا تھا کہ سلسلے کی تقریریں نہ رکیں اور آپ کو مایوسی نہ ہو اللہ سے میری دعا یہ ہے کہ اللہ آپ سب کو صحت و عافیت سے رکھے اللہ آپ کی اولاد کو پروان چڑھائے اللہ آپ کے بیماروں کو شفا دے اللہ آپ کے بے روزگاروں کو روزگار عطا کرے اور یہ اتحاد قومی ہمیشہ ہمیشہ باقی رہے اور یہ مجلسیں اسی شان سے اسی طرح ہوتی رہیں میری ایک بات آپ سنیں اور وہ یہ ہے کہ میں نے شاید چار دن پہلے انجمن ایرانیان میں یہ عرض کیا تھا کہ 21 برس ہو گئے ہم کو پاکستان 1947-1968 اس 21 سال کے عرصے میں کبھی ہم نے کسی موقع پر عمدن کوئی تحریر اور کسی تقریر سے کسی کی دلازاری نہیں کی اور نہ یہ ہمارا شعار رہا تذکرہ مظلوم اگر کسی کو کھل جاتا ہے تو اور بات ہے ذکر مظلوم سے اگر کوئی بگڑ جاتا ہے تو اور بات ہے ورنہ ہم نے تو احتیاط یہاں تک کی کہ کربلا کے قاتلوں کا نام لینا بھی تفصیل سے مناسب نہیں جانا اور مصائب ہم پڑھتے رہے اور اسی طرح سے ہم قیام عزا کی کوشش کرتے رہے کچھ دنوں پہلے ایک کتابچے پر گفتگو تھی آج ایک روزنامے پر گفتگو ہے اور ابھی جیسا کہ منور عباس صاحب ایڈوکیٹ نے فرمایا اور ابھی اس کاغذ کو لے کر آپ کے جذبات کی نمائندگی کرنے کے لیے وہ پولیس کے محترم ڈی آئی جی اور کراچی کے محترم ڈپٹی کمشنر کے پاس گئے ہیں اس وقت اور اس وقت ان سے باتیں ہو رہی ہیں اور یہ آواز یہیں سے بلند ہو کر بہت قریب پہنچ رہی ہے وہ بیٹھے ہوئے میری باتوں کو سن رہے ہیں قوم
کہ ان آوازوں کو دیکھ کر آپ یہ نہ سمجھیں کہ قوم میں ہیجان ہے یا قوم جذبات سے کام لیتی ہے یا قوم میں دیوانگی ہے، بالکل ایسا نہیں ہے۔ شیعہ قوم کو بالکل ہٹا دیجئے سامنے سے۔ کیا ملت اسلامیہ آل محمد کو کافر سمجھتی ہے؟ کیا مسلمان آل محمد کو کافر سمجھتے ہیں؟ اتنا دیکھنا ہے، اتنا پوچھنا ہے۔ کیا یہ گفتگو، یہ تحریر اور اس طرح سے نمایاں طریقے پر اس کا آنا کیا ملت اسلامیہ کو گوارا ہے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ کسی مسلمان کے لیے یہ امر برداشت کے قابل نہیں ہے کہ فاطمہ کے لال کو کوئی کافر کہے، محمد کے نواسے کو کوئی کافر کہے، اور پھر قاتل کو حضرت اور رضی اللہ عنہ کے نام سے یاد کیا جائے۔ میں آپ کی طرف سے نہیں، میں مسلمانوں کی طرف سے اپیل کرتا ہوں کہ اس مسئلے پر واقعی غور کیا جائے کہ کیا عناصر پرورش پا رہے ہیں اور ان عناصر کو کس طرح سے نشر و اشاعت کے ذریعے پیش کیا جا رہا ہے۔ اگر ان آوازوں کو دیکھ کر، زندہ باد و مردہ باد کے نعروں کو دیکھ کر، بائیکاٹ کے مطالبے کو دیکھ کر ذمہ دار عہدیدار یہ سمجھیں کہ قوم میں ایک جذبہ جنون ہے تو غلط ہے۔ اگر یہ سمجھا جائے کہ قوم نے بے اختیار غلط رد عمل سے کام لیا تو غلط ہے۔ سمجھنے کی صرف اتنی کوشش ہے کہ کیا واقعی مسلمان یہ سمجھتا ہے۔ میری آواز پہنچ گئی، میں سمجھا چکا، آپ کے جذبات بھی معلوم ہو گئے، اور اس طرح سے ہم اس منزل پر پہنچ گئے کہ جہاں جو باتیں صدر اول میں نہیں کہی گئی تھیں، نہیں جو باتیں کربلا کے میدان میں مخالف لشکر نے نہیں کہی تھی، یعنی جب حسین نے پوچھا اے کوفہ و شام لما تقتلوننی، ارے مجھے کیوں قتل کرتے ہو، تو قتل کرنے والوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ آپ کافر ہیں؟ زمانے کا انقلاب دیکھیے، فکر کہاں تک پہنچ گئی ہے۔ قتل کرنے والوں نے یہ کہا تھا کہ چونکہ آپ نے بیعت نہیں کی، اس لیے آپ کو قتل کیا جا رہا ہے۔ تو میرا معروضہ یہ ہے کہ آج اب یہ موقف ہے کہ ڈائری چھپے کہ پہلی محرم کو عالم اسلام میں یہ ہوا، دوسری محرم کو یہ ہوا، تیسری محرم کو یہ ہوا، اور چھٹی محرم کے لیے یہ کہا جائے کہ اس طرح کفار سے لڑنے کے لیے 4000 کی فوج چھٹی تاریخ کو پہنچی۔ تو بہرحال اب واقعی طور پر اس کا ازالہ چاہیے، اور یہ کام بار بار ممبر کا نہیں ہے، بار بار بولنے والوں کا کام نہیں ہے، بلکہ جیسا منور عباس صاحب نے کہا، جذبات جب پیدا ہو اور امر حق معلوم ہو تو کوئی ادارہ ہو اس کو آپ اپنے خط سے اطلاع دیں کہ یہ غلطی ہوئی ہے، اور اپنے عمل کو بتلائیں کہ ہم یہ عمل کرنے والے ہیں۔ اور یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس پر آپ سے زیادہ اب حکومت کو تشویش ہوگی، آپ سے زیادہ حکومت کو تشویش ہوگی کہ کیا عجیب بات لکھ دی گئی، اور صبح سے اس وقت تک اس کو ظاہر ہے کہ سب سے زیادہ شائع ہونے والا اردو اخبار، سب سے زیادہ کثیر الاشاعت اردو اخبار، جس کو اپنی کثرت اشاعت پر
پر ناز ہے اس میں اگر یہ لکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ارشاد پر پابندی لگانا اور اخبار جنگ میں دوسرے دن اس جملے کا شائع ہو جانا ان دونوں پر حکومت غور فرمائے اور اندازہ کرے کہ کہاں سے کہاں تک بات جاتی ہے اور فرق دونوں میں کتنا ہے۔ یہ ایک ایسا اعلان ہے کہ جس پر اگر غور و فکر ہو تو بہتر ہے، ورنہ کل صبح میری نوی کی تقریر ہے، ظاہر ہے کہ اس تقریر میں قوم کے فیصلے سامنے رہیں گے اور اندازہ کیا جائے گا ان کے کیا کرنا چاہیے۔ میں جہاں تک سمجھتا ہوں میری تقریر کے دوران ہی میں منور عباس صاحب کو واپس آ جانا چاہیے اور یہ بتلانا چاہیے کہ محترم ڈپٹی کمشنر صاحب نے کیا طے کیا، ڈی آئی جی صاحب نے کیا طے کیا، ارشد صاحب نے کیا طے کیا، ایس پی اسپیشل برانچ نے کیا طے کیا، یہ حضرات جو ذمہ دار ہیں انٹیلیجنس کے یہ ہم کو بتلائیں کہ کیا طے کیا گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں میری آواز اس خیمے تک پہنچ رہی ہے اور منور عباس صاحب سے یقیناً گفتگو ہو رہی ہوگی۔ ایک صلوات، قوم کسی سلسلے میں غیر منظم نہیں ہے اور اس اعتبار سے میں نے جیسا کہ کہا ہم کو اس ایکشن کا انتظار ہے۔ ابھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کیا ایکشن لیا جا رہا ہے، ہم کو انتظار ہے، اس لیے آپ مطمئن ہوں اور جیسا کہ آپ نے طے کیا اپنی حد تک آپ حق بجانب ہیں اس امر میں کہ اگر آپ اس اخبار کو نہ پڑھنا چاہیں تو اور اخبار موجود ہیں، بس اس کے سوا اور کچھ نہیں، اس کے سوا اور کچھ نہیں، نہ پڑھیں اخبار، اخبار اور موجود ہے۔ اور ظاہر ہے کہ کسی ایک اخبار کے لیے، سب سے کسی ایک روز نامے کے لیے سب سے بڑی توہین کی بات یہ ہے کہ کثیر تعداد جب یہ طے کر لے کہ ہم اس اخبار کو نہیں پڑھتے تو خود بخود اندازہ ہو جاتا ہے کہ مضامین کو لکھتے وقت اور مضامین کو شائع کرتے وقت کتنی اسکروٹنی کی ضرورت ہے، کتنے اس کو حفاظت کے ساتھ جانچنے کی ضرورت ہے۔ خیر یہ تو گفتگو یہاں تک ہو گئی، میں نے جیسا کہ کہا ہم کل صبح پھر گفتگو کریں گے۔ عجیب بات یہ ہے کہ میں اس وقت اپنی انتہائی ناسازی مزاج کے باوجود یہ تقریر کر رہا ہوں، اور خدا کرے کہ مجھ میں اتنی طاقت آ جائے
کہ میں کل صبح کو آپ کے جذبات کی نمائندگی کا حق ادا کر سکتا ہوں. اب میرا سلسلہ فکر ظاہر ہے کہ واپس تو جا نہیں سکتا اس عنوان پر جس عنوان پر کہ بحث ہو رہی تھی. میں صرف اور دو چار باتیں کرنا چاہتا ہوں بڑی کام, اور وہ یہ ہے کہ پیغمبر اسلام نے کہا جو لا الہ الا اللہ کہے اس کو کافر نہ کہنا. یہ حدیث ہے صحیح ہے. جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہے اس کو کافر نہ کہنا. اور کربلا کے ظلم کرنے والوں سے کہیں زیادہ اس تصور کو پیش کرنے والا ظالم ہے. اس تصور کو پیش کرنے والا ظالم ہے جو بنا لا الہ کو کافر کہے. فکر آگے بڑھ گئی. اب ایک عکس ہے اس کا, وہ یہ کہ کیا کسی ایسے انسان کے اس طرح سے اپنے جذبات کے اظہار کی بنا پر کافر کہہ دینے کی بنا پر صحیح معنی میں آل محمد کے دامن تک کچھ داغ آیا؟ صاحبان تطہیر کے لباس پر کوئی داغ آیا؟ عجیب چیز یہ ہے کہ ہر کافر اپنے آئینے میں اپنی صورت دیکھا. حسین بہت بلند ہے, حسین تک وہم نہیں جا سکتا, خیال نہیں جا سکتا, شعور نہیں جا سکتا, عقل نہیں جا سکتی. اس لیے اب وہ جب اپنے آئینے میں صورت دیکھ رہا ہے اس زنگ آلودہ آئینے میں, اس قدورت بھرے آئینے میں, اس ٹوٹے ہوئے آئینے میں, اس شرک و کفر و بدعت و خباثت وجاہت آپ سمجھ گئے. تو اس نے اپنے آئینے میں اپنی صورت دیکھی ہے, اور جب اس نے اپنی صورت دیکھی تو اس کو پتا چلا کہ اس کی ولادت میں نجاست تھی. اس خود سے ولادت کا اس نے اعلان کیا. یہ میرے الفاظ پر غور کیجئے, یہ معصوم کا ارشاد ہے. ارشاد فرمایا اور اس کو صحیح مسلم نے لکھا, یا علی لا یحبک الا مومن ولا یبغضک الا منافق. الا کافر تیرا دوست مومن ہے, تیرا دشمن کافر. تو اب اس دوستی و دشمنی پر تقسیم ہے جنت و جہنم کی. امام رضا سے مامون رشید نے پوچھا قیامت کے دن یہ علی کو قسیم الجنت و النار کیوں کہا گیا؟ کہا گھبرانے کی کیا بات ہے, خود تمہارے علماء نے اس حدیث کو نقل کیا ہے کہ آپ کی دوستی ایمان اور آپ کا بغض کفر و نفاق ہے. تو کفر و نفاق جہاں ہوگا وہاں جہنم ہوگا, جہاں دوستی ہوگی وہاں جنت ہوگی, اور اس طرح سے قیامت تک یہ سلسلہ جائے گا. ہم کو میں سمجھتا ہوں ضرورت تھی, ضرورت تھی کہیں سے کہیں سے کسی مقام سے اس طرح کی ایک آواز کی ہم کو ضرورت تھی, ہم کو ضرورت تھی کہ کہیں سے ایسی آواز آئے. اس لیے کہ اب ہم بھولتے چلے تھے کہ کافر کون ہے اور مسلم کون ہے.
نے سوچا ہم بھولتے چلے تھے ہم بھولتے چلے تھے ہم نے نظر انداز کر دیا تھا تو زمانہ کبھی کبھی اس طرح کی آوازوں کو بلند کروا دیتا ہے زمانہ کبھی کبھی ایسی آوازوں کو آپ کے کانوں تک پہنچا دیتا ہے کہ میثاق کو نہ بھولو حق کو فراموش نہ کرو نہیں حق کو اب پہچانو اب پہچانو دشمنیاں ختم نہیں ہوئی دشمنیاں ختم نہیں ہوئی کربلا اسی لیے تو زندہ ہے یہ جو آپ کہتے ہیں مجلسیں کیوں ہیں کربلا اسی لیے تو زندہ ہے کربلا اسی لیے تو زندہ ہے کہ ابھی یزید ہے ایک حسینی نیست کو گردت شہید ورنہ بسیار اندر عالم یزید مولانا روم ڈاکٹر اقبال نے کہا کہ موسی و فرعون و شبیر و یزید ان بخوت از حیا ہوتا ہے پدید حیات سے ہمیشہ دو طاقتیں ابھرتی رہیں گی موسی و فرعون آتے رہیں گے شبیر و یزید آتے رہیں گے اس دور میں بھی کسی کی ضرورت تھی نا تو تعارف اس نے خود کروا دیا تعارف اس نے خود کروا دیا آپ نے دیکھا کہ کفر کی دنیا میں بھی الیکشن نہیں ہوتا کفر کی دنیا میں بھی انسان اپنا تعارف کرواتا ہے کہ مجھے پہچانو جیسے ایمان کی دنیا میں انسان اپنا تعارف کرواتا ہے ہم کو پہچانو کچھ باتیں ہو گئیں کچھ باتوں کو آپ نے سن لیا ضرورت اس امر کی تھی کہ صحیح طور پر آپ پہ یہ واضح کر دیا جائے کہ اس طرح سے کسی تحریر کا آ جانا شاید آج اس لیے بھی ضروری تھا کہ ہمارے وہ بچے جو ابھی ابھی جوان ہوئے ہیں وہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید عالم اسلام سب ایک طرح ہے ہمارے جوانوں کو یہ خیال ہو گیا تھا کہ شاید سب مسلمان واقعی محب اہل بیت ہیں نہیں مسلمانوں میں نے بارہا کہا ہے اور قالت نحال کی تقریر میں نے پرسوں رات کو بھی کہا کہ شافعی حنبلی حنفی جعفری یہ مکاتیب فقہی ہیں یہ عبادت کے طریقوں کا نام ہے اسلام میں دو ہی فرقے ہیں یا آل محمد کا دوست ہے یا آل محمد کا دشمن ہے آج 8ویں محرم کو ہم ایک ایسے ذکر کے سننے کے لیے یہاں جمع ہیں کہ جس ذکر نے یا علی ہے یا پھر عباس دو شعر علم ہے علی کا علم ہے علی کا جو رسول نے بدر میں دیا تھا جو رسول نے احد میں دیا تھا خیبر میں دیا تھا خندق میں دیا تھا 87 غزوات میں دیا تھا علی کو علی علم بردار ہے نہیں جب لڑائیاں ختم ہوئی تو غدیر قم کے میدان میں ہاتھوں پہ اٹھا کے علم بنایا کہ آنے والی دنیا قیامت تک اس علم کو دیکھتے رہے کہ حق کس کے ساتھ ہے آپ غور سے سنتے جائیے میں واقعی قابل نہیں ہوں کہ آپ کی صحیح طور پر خدمت کر سکوں جنگ صفین عمر ابن عاص جو وزیر امیر شام تھا اس کے بیٹے عبداللہ نے صفین کی لڑائی میں حدیث
پڑی کہ ہمارے یاسر کا قاتل فرقہ باغیہ سے ہوگا تقتلہ فئۃ باغیہ ہمارے یاسر کو ایک باغی فرقہ قتل کرے گا یہ رسول کی حدیث ہے عبداللہ ابن عمر ابن عاص سے امیر شام نے باپ کو بلا کے کہا تیرے بیٹے کو شرم نہیں آتی جنگ کے میدان میں یہ حدیث پڑتا ہے جبکہ عمر عاص جان رہا تھا کہ ہمارے یاسر علی کی طرف سے لڑ رہے ہیں تو اس نے کہا میں بلا کے پوچھتا ہوں اس نے عبداللہ کو بلایا عبداللہ نے کہا میں نے کیا غلطی کی اس محفل میں تم بھی تو تھے جب رسول نے کہا تم بھی تو تھے تو کہا نہیں ایسا نہیں ہے عمار سے پوچھو عمار سے پوچھو بلا کے پوچھو عمار یاسر کو عبداللہ ابن عمر ابن عاص دونوں فوجوں کے درمیان آئے اور آ کے آواز دی عمار یاسر ادھر آ بڑے صحابی رسول کے 94 برس کا سن ہے صفین میں 36 ہجری میں 38 ہجری میں 94 برس کا سن ہے عمار یاسر باہر آئے کہا کیا ہے کہا عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے کہ تمہارے لیے رسول نے یہ کہا تھا کہ تم کو ایک باغی فرقہ قتل کرے گا کہا تم کو حدیث یاد ہے کہا ہاں تمہارے باپ کو یاد ہے کہا ہاں کہا اس سے پوچھو امیر شام سے وہ بھی تو تھا کہا وہ کہتا اس کو بھی یاد ہے تو اس کے بعد عمر ابن عاص نے کہا اس کے معنی کیا ہوئے کہا اس کے معنی یہ ہوئے کہ تم اس پرچم کو دیکھ رہے ہو اس علم کو اس علم کے نیچے ہم تم سے تمہارے بزرگوں سے بدر میں لڑے اس علم کے نیچے ہم تم سے تمہارے بزرگوں سے خیبر میں لڑے احد میں لڑے خندق میں لڑے تنزیل پر اب اسی علم کے نیچے ہم تم سے لڑ رہے ہیں تاویل پر تاویل پر اور ہم اسی علم کے نیچے تاویل پر لڑتے ہی رہیں گے قیامت تک صفین سے وہ علم کربلا آیا صفین سے وہ علم کربلا آیا اب وہی علم ہے وہی فریلا ہے اور اسی کے نیچے تم ہو میری باتوں کو کچھ سمجھ رہے ہو عباس کے عالم کے نیچے ہو اور وہی حق کا عالم ہے جو بلند ہے جہاں ماضی کا غبار نہیں جاتا جس عالم کے لیے کسی کی کوئی بات آر نہیں ہے جو امر حق کے خلاف ہو وہ پرچم ہے وہ علم ہے وہ علم چلا کربلا آیا فرات کے کنارے پہلے علم کو رکھا پھر گرے بھائی علم کو لے گئے لاش کو چھوڑ دیا عابد بیمار علم کو لے کے مدینہ آئے اور بشیر پکارتا چلا مدینے والوں حسین قتل کر دیے مدینے والوں حسین قتل کر دیے گئے اے اہل مدینہ مدینہ رہنے کے قابل نہیں رہا بشیر بیان کرتا ہے کہ میں آواز دیتا جا رہا تھا کہ میں دیکھا کہ مجمع کے پیچھے ایک ضعیف بی بی ایک چھوٹے بچے کا ہاتھ تھامے ہوئے بڑی حسرت سے میرا منہ دیکھ رہی ہے جیسے جیسے میں آواز دیتا تھا وہ بچہ تڑپتا جاتا تھا ایسے میں جب میں قریب پہنچا اس بچے نے اس بی بی کا ہاتھ جھٹکا دے کے چھوڑ دیا اور وہ مجمع میں چلا میرے پاس آنے کے لیے میں ڈر گیا کہ کہیں مجمع اس کو کچل نہ دے کہیں مجمع میں یہ بچہ دب نہ جائے میں اپنی سواری سے کودا میں نے جا کے بچے کو گود میں اٹھایا کہ شہزادے کیا کہتے ہو کیا بات ہے تو اس نے میری صورت دیکھی کہا بابا آ گئے
بابا آ گئے. میں نے کہا تمہارے باپ کون ہے؟ کہا عباس. مظلومین